خالد رضی اللہ عنہ نے ذرا سا بھی وقت ضائع کیے بغیر اپنی فوج کو جنگی ترتیب میں کیا۔ 4000 جانباز سواروں کے دستے طلحہ کو اپنی کمان میں رکھا اور حملے کا حکم دے دیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ مسلمانوں کی تعداد دشمن کے برابر تھی، بلکہ کچھ زیادہ ہی تھی۔ رومیوں نے مقابلہ تو کیا، لیکن ان کے انداز میں جارحیت نہیں تھی، وہ دفاعی جنگ لڑ رہے تھے۔ ان کا حوصلہ اور جذبہ تو اسی ایک وجہ سے ٹوٹ گیا تھا کہ ان کے دو سپاہ سالار مسلمانوں کی قید میں تھے اور باقی سالار انفرادی مقابلوں میں مارے جا چکے تھے۔ اس رومی فوج میں پہلے جنگوں سے بھاگے ہوئے آدمی بھی تھے، ان پر مسلمانوں کا خوف طاری تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کو قہر اور غضب سے لڑتے اور اپنے ساتھیوں کو کٹتے دیکھا تھا۔ انہوں نے بے دلی سے مقابلہ کیا اور پیچھے ہٹتے گئے۔ انہیں لڑانے والا کوئی تھا ہی نہیں۔ مسلمانوں نے انہیں پسپائی سے روکنے کے لیے ان کے عقب میں جانے کی کوشش کی، لیکن پیچھے درختوں سے اٹی ہوئی وادی تھی جس میں وہ غائب ہوتے رہے۔ ان کی پیٹھ کے پیچھے دمشق تھا جو قلعہ بند شہر تھا، فاصلہ 12 میل تھا۔ یہ رومیوں کے لیے ایک کشش تھی، پناہ قریب ہی تھی، چنانچہ وہ فردن فردن درختوں کے جھنڈ میں سے گزرتے دمشق کی طرف بھاگ رہے تھے۔ رومی ایسی بری طرح مسلمانوں کے ہاتھ ہلاک ہو رہے تھے کہ میدان جنگ ان کی لاشوں اور تڑپتے ہوئے زخمیوں سے اٹ گیا۔ دوڑتے گھوڑے اور پیادے انہیں کچل رہے تھے۔ رومیوں نے اپنے پہلوؤں کے دستوں کو عام پسپائی کے لیے کہہ دیا۔ مسلمانوں نے تعاقب نہ کیا، کیونکہ خالد رضی اللہ عنہ اپنی نفری کو بچانا چاہتے تھے۔ وہ بڑے کوچ کے تھکے ہوئے بھی تھے۔ بچے کچے رومی دمشق پہنچ گئے اور شہر کے ارد گرد دیوار نے انہیں پناہ میں لے لیا۔ مسلمانوں نے مال غنیمت اکٹھا کیا، عورتوں نے زخمیوں کو اٹھایا اور انہیں مرہم پٹی کے لیے پیچھے لے گئیں۔ شہیدوں کی لاشیں ایک جگہ رکھ کر جنازہ پڑھایا گیا اور انہیں الگ الگ قبروں میں دفن کیا گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے رات وہیں گزارنے کا حکم دیا اور تمام سالاروں کو اپنے پاس بلایا اور انہیں بتایا کہ دمشق کے محاصرے کو کامیاب کرنے کے لیے ضروری ہوگا کہ دمشق کی طرف آنے والے تمام راستوں کی ناکابندی کر دی جائے، تاکہ دشمن اپنے دمشق کے دستوں کو کمک اور رسد نہ پہنچا سکے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے فحل کے قلعے کے قریب پہلے ہی ایک گھڑ سوار دستہ چھوڑ دیا تھا، وہاں سے امداد آنے کی توقع تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دو گھڑ سوار دستے دو مقامات پر بھیج دیے۔ ان کے لیے حکم تھا کہ ان راستوں سے کمک آئے تو اس پر حملہ کر دیں۔ 20 اگست 634 عیسوی، 20 جمادی الآخر 13 ہجری، خالد رضی اللہ عنہ نے دمشق پہنچ کر اس شہر کو محاصرے میں لے لیا۔ دمشق کے اندر جو رومی فوج تھی اس کی تعداد 16000 کے لگ بھگ تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر میں 20000 مجاہدین تھے۔ شہیدوں اور شدید زخمیوں کی وجہ سے تعداد اتنی کم رہ گئی تھی۔ کچھ دستے مختلف مقامات پر رومیوں کی کمک کو روکنے کے لیے بھیج دیے گئے تھے۔ یہ وجہ تھی کہ مجاہدین کی تعداد 20000 رہ گئی تھی۔ دمشق بڑا شہر تھا، اس کے 6 دروازے تھے اور ہر دروازے کا نام تھا: باب الشرق، باب توما، باب حابیہ، باب فرادیس، باب کیسان اور باب صغیر۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ہر دروازے کے سامنے 2-2، 3-3 ہزار نفری کے دستے کھڑے کر دیے۔ ہر دروازے کے لیے ایک سالار مقرر کیا: رافع بن عمیرہ، عمر بن العاص، شرجیل بن حسنہ، ابو عبیدہ، یزید بن ابی سفیان۔ یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی ذمہ داری میں 2 دروازے دیے گئے تھے۔ زرار بن الازور کو منتخب سواروں کا 2000 نفری کا دستہ اس مقصد کے لیے دیا گیا تھا کہ وہ قلعے کے ارد گرد گھومتے پھرتے رہیں اور اگر رومی باہر آ کر کسی دستے پر حملہ کریں تو زرار اس کی مدد کو پہنچیں۔ شہر کی دیوار پر رومی کمانیں اور برچیاں لیے کھڑے تھے۔ ان میں دوسرے سالاروں کے علاوہ دمشق کے دفاع کا ذمہ دار سالار توما بھی تھا، جو شہنشاہ ہرقل کا داماد بھی تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ رومیوں کے دونوں قیدی سالار عزازیر اور کلاس کو آگے لایا جائے۔ دونوں بندے ہوئے لائے گئے۔ انہیں دیوار کے اتنا قریب لے جایا گیا جہاں وہ دیوار پر کھڑے رومیوں کو نظر آ سکتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دونوں سے بلند آواز میں پوچھا: کیا تم دونوں اسلام قبول کرو گے؟ دونوں نے اکٹھے جواب دیا: نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے زرار بن الازور کو آگے بلایا اور کہا کہ انہیں ان کے انجام تک پہنچا دو۔ زرار نے تلوار نکالی اور دونوں کی گردنوں پر ایک ایک وار کیا۔ دونوں کی سر زمین پر جا پڑے، ان کے دھڑ گرے، تڑپے اور ساکت ہو گئے۔ دیوار سے تیروں کی بوچھاڑ آئی، لیکن خالد رضی اللہ عنہ اور زرار ان کی زد سے نکل آئے تھے۔ دمشق کا محاصرہ رومیوں کی تاریخ کا بہت بڑا واقعہ، بلکہ حادثہ اور المیہ تھا، اور مسلمانوں کی تاریخ کا بھی یہ بہت بڑا اور بعض تاریخ نویسوں کے لیے حیران کن واقعہ تھا۔ حیران کن تو رومیوں کے لیے بھی تھا، کیونکہ روم کی فوج اس دور کی بہترین فوج اور ناقابل تسخیر جنگی طاقت سمجھی جاتی تھی۔ رومی فوج دہشت اور تباہی کا دوسرا نام تھا۔ اس فوج نے ہر میدان میں فتح پائی تھی۔ کسرا کی فوج بھی اس سے کم نہ تھی، لیکن رومی فوج نے اسے بھی شکست دے کر الگ بٹھایا تھا۔ لیکن اتنی دور سے آئے ہوئے اتنے تھوڑے سے مسلمان اسی رومی فوج کو شکست پہ شکست دیے چلے جا رہے تھے، اور انہوں نے دمشق کو محاصرے میں لے لیا تھا، جو رومیوں کا بڑا ہی اہم اور قیمتی شہر تھا۔
قیصر روم نے تو سوچا بھی نہ تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت اس کی بہترین اور دہشتناک فوج کو اس مقام پر لے آئے گی کہ اس کے لیے رومیوں کی روایات اور وقار کا تحفظ محال ہوگا۔ مسلمانوں کے لیے بھی شام میں فاتحانہ داخلہ اور دمشق کا محاصرہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ ایک تو نفری دشمن کے مقابلے میں بہت تھوڑی تھی جو زخمیوں اور شہیدوں کی وجہ سے کم ہوتی چلی جا رہی تھی، دوسرے اپنے وطن سے دوری، پسپائی کی صورت میں ان کے لیے کوئی پناہ نہیں تھی، اس صورت میں انہیں کھانے پینے کو بھی کچھ نہیں مل سکتا تھا۔ مختلف ادوار کے جنگی مبصروں اور واقع نگاروں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر نے، جس کی نفری ہمیشہ خطرناک حد تک کم رہی، تاریخ نویسوں کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ اگر جنگی مہارت اور قیادت کی بات کی جائے تو سر فہرست دو فوجیں آتی ہیں، ایک قیصر روم کی فوج، دوسری کسرا کی فوج۔ یہ دونوں فوجیں عسکری اہلیت اور قیادت کی وجہ سے مشہور تھیں۔ بے شک خالد رضی اللہ عنہ کی جنگی قیادت، تیز رفتار نقل و حرکت اور میدان جنگ میں چالوں کا مقابلہ کم ہی سالار کر سکتے تھے، لیکن عقیدے کی سچائی اور جذبے کی شدت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ گھروں اور اہل و عیال سے اتنی لمبی جدائی سپاہیوں کے جذبے کو کمزور کر دیا کرتی ہے، لیکن مسلمانوں کی فوج میں ایسی کمزوری دیکھنے میں نہیں آتی تھی۔ اس کیفیت کو مبصروں نے عقیدے اور جذبے کا کرشمہ کہا ہے۔ میرے عزیز رفیقو، خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں سے دمشق کے مضافات میں کہیں کہا، سوچو ہم کہاں تھے اور دیکھو ہم کہاں ہیں۔ کیا اب بھی کفار اللہ کو وحدہ لا شریک نہیں مانیں گے؟ اور کیا وہ تسلیم نہیں کریں گے کہ اللہ نے ہمارے قبیلے کو رسالت عطا کی ہے جو برحق ہے اور کوئی دلیل اسے جھٹلا نہیں سکتی؟ اور تم اللہ کا شکر ادا نہیں کرو گے جس نے تمہیں اتنے طاقتور دشمن پر فتح دی ہے؟ کوئی شمار نہیں اس کی رحمتوں کا، لیکن ان کے لیے جو اس کی رسی کو مضبوطی سے پکڑتے ہیں۔ بے شک بے شک، کئی آوازیں سنائی دیں، اور اے برہنہ جنگجو، خالد رضی اللہ عنہ نے زرار بن الازور سے، جو خود زرہ اور قمیض اتار کر لڑا کرتے تھے، کہا، خدا کی قسم تو اپنے آپ کو قابو میں نہیں رکھے گا تو ایک دن تو ہی نہیں ہم سب افسوس کر رہے ہوں گے۔ زرار نے کہا، ولید کے بیٹے، دین اسلام کے دشمن کو دیکھ کر اپنے آپ پر قابو نہیں رہتا، لیکن اس میں کوتاہی نہیں کروں گا کہ تیرے ہر حکم کی تعمیل مجھ پر فرض ہے۔ زرار بن الازور کے بولنے کا انداز اتنا شگفتہ تھا کہ سب ہنس پڑے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے ہونٹوں پر جہاں فضا مسکراہٹ آ گئی، انطاکیہ کی فضا ہنسی اور مسکراہٹوں سے محروم ہو گئی تھی۔ اس شہر کو رومی شہنشاہ ہرقل نے اپنا جنگی ہیڈ کوارٹر بنا لیا تھا۔ اسے جنگ کی جو خبریں روز بروز مل رہی تھیں، ان سے اس کی ذہنی اور جذباتی حالت ویسی ہی ہو گئی تھی جو مدائن میں شہنشاہ اردشیر کی ہوئی تھی، اور صرف شکست کی خبریں سن سن کر وہ صدمے سے مر گیا تھا۔ مرج السفر میں رومیوں کو جو شکست ہوئی تھی، اس نے تو ہرقل کو باولا کر دیا تھا۔ پھر اسے اپنے سالاروں کے مارے جانے کی اطلاعیں ملنے لگیں۔ ازازیر زندہ ہے، ہرقل نے بڑے جوش سے کہا، کلاس ہے، یہ دونوں عرب کے ان بدوؤں کو دمشق تک نہیں پہنچنے دیں گے۔ شہنشاہ معظم، محاذ سے آئے ہوئے قاصد نے کہا، وہ دونوں زندہ نہیں، کیا تم مجھ سے یہ جھوٹ منوانا چاہتے ہو؟ ہرقل نے غضبناک آواز میں کہا، کیا تم جھوٹ کی سزا سے واقف نہیں؟ سب کچھ جانتے ہوئے یہ خبر سنا رہا ہوں شہنشاہ معظم، قاصد نے کہا۔ ان دونوں کو مسلمانوں نے زندہ پکڑ لیا تھا، اور دونوں کو انہوں نے دمشق کے شہر پناہ کے قریب لا کر قتل کر دیا ہے۔ شہنشاہ ہرقل نے اپنے داماد سالار توما کے بارے میں پوچھا، اور میری بیٹی کے خاوند کی کیا خبر ہے؟ قاصد نے جواب دیا، سالار توما دمشق کے اندر ہیں اور محاصرہ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شہنشاہ ہرقل نے کہا، دمشق کا محاصرہ ہم توڑیں گے۔ ہرقل نے انطاکیہ میں اسی لیے ڈیرے ڈال رکھے تھے کہ فوج تیار کر کے جہاں بھی کمک کی ضرورت ہو وہاں فوج بھیجے گا۔ اس نے پہلے ہی لوگوں کو فوج میں بھرتی ہونے کے لیے تیار کرنا شروع کر دیا تھا۔ گرجوں میں پادری صرف اس موضوع پر واعظ کرتے تھے کہ لوگوں کا فوج میں بھرتی ہونا کتنا ضروری ہے۔ وہ کہتے تھے کہ عیسائیت کا خاتمہ ہو جائے گا، اور وہ اسلام سے لوگوں کو خوفزدہ کرتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب دمشق کی طرف بڑھ رہے تھے، اس وقت ہرقل نے اعلان کیا تھا کہ جو فوج تیار ہوئی ہے وہ اس کے معائنے اور احکام کے لیے اسے دکھائی جائے۔ یہ فوج اس کے سامنے لائی گئی تو اس نے ایسے جوشیلے اور جذباتی انداز سے فوج سے خطاب کیا کہ سپاہی آگ بگولا ہو گئے، تمہیں کوئی شہنشاہ حکم نہیں دے رہا۔ شہنشاہ ہرقل نے کہا، یہ خدا کے بیٹے کا حکم ہے کہ اس کے دشمنوں کو تباہ کر دو، صلیب کی آن پر مر مٹو، آج شہنشاہ نہیں تم جیسا ایک سپاہی ہوں۔ 9 ستمبر 634 عیسوی، 10 رجب 13 ہجری کا دن تھا، دمشق کے محاصرے کا 11th دن تھا۔ محاصرے کے 10 روز یہ سرگرمی رہی کہ دمشق کے کسی نہ کسی دروازے سے رومیوں کے ایک دو دستے باہر آتے اور مسلمانوں پر حملہ کرتے، لیکن زیادہ آگے نہ آتے، مختصر سی جھڑپ لے کر قلعے میں واپس جانے کی کرتے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ابھی قلعے پر کسی بھی قسم کا حلہ نہیں بولا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دیکھ بھال کر ہر طرف جاسوس بھیج رکھے تھے۔ محاصرے کے 11th روز ایک جاسوس اس حالت میں خالد رضی اللہ عنہ کے پاس آیا کہ اس کا گھوڑا پسینے میں نہایا ہوا تھا، اور جب گھوڑا رکا تو کانپ رہا تھا۔ سوار کی اپنی حالت بھی کچھ ایسی ہی تھی،
उससे अच्छी तरह बोला भी नहीं जाता था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने पहले तो उसे पानी पिलाया, फिर पूछा कि वो क्या खबर लाया है। रूमियों की एक फौज आ रही है, जासूस ने कहा। तादाद 10,000 से ज्यादा होगी, कम नहीं। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा, तुमने उसे कहाँ देखा है? जासूस ने जवाब दिया, हमसे आगे निकल आई है और एक जगह का नाम लेकर कहा, हमारा एक दस्ता वहाँ मौजूद है। रूमी फौज कल किसी भी वक्त वहाँ तक पहुँच जाएगी। हमारे दस्ते की नफरी उसके मुकाबले में बहुत थोड़ी है, इसलिए मैं कहीं एक सानिया भी नहीं रुका। हमारा दस्ता मारा जाएगा और रूमी दमिश्क तक आ जाएंगे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने जासूस को रुखसत कर दिया। उनके लिए ये खबर हैरान कुन भी नहीं थी, परेशान कुन भी नहीं थी। उन्हें मालूम था कि हरकल अंताकिया में है और वहाँ वो आराम और सुकून से नहीं बैठा हुआ, बल्कि वो दमिश्क को बचाने के इंतजाम कर रहा है। ये रूमी फौज जिसकी इत्तला एक जासूस लाया था, अंताकिया से शहनशाह हरकल ने अपनी दमिश्क वाली फौज के लिए कुमक के तौर पर भेजी थी। मौरखों ने उसकी तादाद 12,000 लिखी है। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने उसी तवक्को पर रूमियों की कुमक आएगी, दमिश्क की तरफ आने वाले रास्तों पर पहले ही से थोड़ी थोड़ी नफरी का एक एक दस्ता भेज दिया था। उनके सुपुर्द ये काम था कि कुमक को रोके रखें, मगर ये जो फौज आ रही थी इसकी नफरी बहुत ज्यादा थी। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने उसी वक्त सालारों को बुलाया और उन्हें बताया कि दुश्मन की ज्यादा नफरी आ रही है और उसे रोकने के लिए अपनी नफरी बहुत थोड़ी है। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, रूमियों की इस कुमक को रोकना है और अपनी नफरी जो उसके रास्ते में मौजूद है उसे जानी नुकसान से बचाना है। हमें महासरे को जरा कमजोर करना पड़ेगा, इस कमी को हम अपने जज्बे से पूरा कर लेंगे। सालार शर्जील रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, इब्न वलीद, तू जितनी नफरी काफी समझता है यहाँ से निकाल के भेज दे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, 5,000 सवार काफी होंगे, रूमियों की नफरी 10,000 से ज्यादा है। जर्रार बिन अल अजवर ने कहा, बहुत है और मुझे यकीन है इब्ने वलीद तू मुझे मायूस नहीं करेगा, इन 5,000 सवारों का सालार मैं हूँगा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, तेरी ख्वाहिश को मैं रद्द नहीं करूंगा इब्ने अल अजवर, लेकिन एहतियात करना कि जोश में आकर दुश्मन की सफों में न घुस जाना। अगर ऐसा जरूरी हो जाए तो तुझे पीछे नहीं रहना चाहिए। और ये भी सुन ले इब्ने अल अजवर, अगर तूने देखा कि तू दुश्मन को संभाल नहीं सकेगा तो फौरन कुमक मांग लेना, मैं भेज दूंगा। वहाँ पहले से जो अपना दस्ता मौजूद है उसे भी अपनी कमान में ले लेना, ये सारी नफरी तेरे मातहत होगी, अपना नायब खुद ही चुन ले। जर्रार ने कहा, राफे बिन उमेरा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, ले जाए इसे और इतनी जल्दी वहां पहुंच जा जैसे तू उड़ता हुआ गया है। जर्रार बिन अल अजवर को दर्रा उकाब के करीब पहाड़ी इलाके में 5,000 सवारों के साथ पहुंचना था। वो जगह दमिश्क से कमोबेश 20 मील दूर थी। जर्रार तो जैसे उड़ते हुए वहां पहुंच गए, उन्होंने वहां जो नफरी मौजूद थी उसे भी अपनी कमान में ले लिया। ये इलाका पहाड़ी होने की वजह से घात के लिए मौजू था। रूमी फौज अभी तक वहां नहीं पहुंची थी। जर्रार ने बड़ी तेजी से अपनी तमाम नफरी को घात में छुपा दिया। उसके साथ ही उस रोज का सूरज गुरूब हो गया। जर्रार ने संतरी इस हिदायत के साथ मुकर्रर किए कि वो टेकरियों और चट्टानों के ऊपर चले जाएं, बाहर न जाएं। पूरी एहतियात की जा रही थी कि दुश्मन को घात का पता न चले। रात गुजर गई, सुबह तुलू हुई और उससे थोड़ी ही देर बाद दुश्मन की फौज आ गई और ये सही मानों में फौज थी। नफरी ज्यादा, तंजीम नहायत अच्छी। देखा गया कि इस फौज के साथ बेशुमार घोड़ा गाड़ियां थीं और जो सामान से लदी हुई थीं और ऊँटों की तादाद भी बेहिसाब थी जिन पर बोरियां लदी हुई थीं। ये बाद में पता चला कि ये सामान खुर्दनोश था जो दमिश्क जा रहा था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु दमिश्क की इस सूरत हाल से बेखबर थे। रूमियों ने दमिश्क का दिफा तो बड़ा अच्छा किया था, लेकिन शहर में रसद और खुराक की इतनी कमी थी कि 10 दिनों के महासरे में ही शहरी हर चीज की किल्लत महसूस करने लगे थे। हरकल को इतला मिल चुकी थी, उसने कुमक भेजी और उसके साथ खुराक का जखीरा भी भेज दिया था। जर्रार बिन अल अजवर को बताया गया कि रूमी फौज के साथ मालो असबाब बेहिसाब आ रहा है, तो जर्रार ने जोश में आकर हस्बे मामूल जर्रा खूद और कमीज उतार फेंकी और नीम बरहना होकर उन्होंने ऐलान किया कि बहुत मोटा शिकार आ रहा है। रूमी जब पहाड़ियों में आए तो जर्रार की ललकार पर मुजाहिदीन इस्लाम घात से निकलकर रूमियों पर टूट पड़े। तवक्को ये थी कि रूमी अचानक हमले से घबरा कर और बौखला कर भाग उठेंगे, लेकिन उनका दर्रे अमल ऐसा बिल्कुल नहीं था। उन्होंने ये चाल चली कि पीछे हटने लगे और दर्रा उकाब के करीब उस जगह जा रुके जो हमवार मैदान था और ये पहाड़ी की बुलंदी थी। उन्होंने सामान की गाड़ियां पीछे भेज दी और उनके पीछे की फौज आगे आ गई। उनकी तादाद मुसलमानों से दुगनी थी और उनके अंदाज से साफ पता चलता था कि मुसलमानों का ये हमला उनके लिए गैर मुतवक्के न था, वो इसके लिए तैयार थे। उन्होंने कदम जमा लिए। जर्रार बिन अल अजवर ने दुश्मन को इस कैफियत में देखा कि उसने न सिर्फ ये कि हमला रोक लिया है बल्कि वो सामने से भी और दाएं बाएं से भी हमला कर रहा है। मुसलमानों का जोश व खरोश कुछ कम न था, लेकिन रूमी जिस मुनज्जम अंदाज से लड़ रहे थे इससे यही एक खतरा नजर आने लगा था कि वो मुसलमानों को भगाकर और काटकर आगे निकल जाएंगे। जर्रार को खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने जिस हरकत से मना किया था उन्होंने वही हरकत की।
پہلے تو وہ منظم انداز سے رومیوں پر حملے کراتے رہے، لیکن دیکھا کہ رومی پیچھے ہٹنے کے بجائے چڑھے آ رہے ہیں تو ذرار جوش میں آ گئے اور چند ایک مجاہدین کو ساتھ لے کر رومیوں پر ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے اپنی مخصوص جرأت اور شجاعت کا مظاہرہ کیا اور جو رومی ان کے سامنے آیا وہ کٹ کر گرا، اور اس طرح وہ اندھا دھند بہت آگے نکل گئے۔ کسی رومی نے نعرہ لگایا، یہ ہے برہنہ جنگجو، یہ کوئی سالار ہو سکتا ہے۔ اس نے للکار کر کہا، گھیرے میں لے لو اسے، زندہ پکڑ لو۔ ذرار نیم برہنہ ہو کر لڑنے اور دشمن کو ہر میدان میں حیران کن نقصان پہنچانے میں اتنے مشہور ہو گئے تھے کہ انطاکیہ تک ان کی شجاعت کے چرچے پہنچ گئے تھے۔ رومیوں نے اس نیم برہنہ جنگجو کو پہچان لیا۔ ذرار کے دائیں بازو میں ایک تیر لگ چکا تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ ذرار کے جسم پر دو زخم اور بھی تھے۔ بہرحال ان کے بازو میں تیر اترنے پر سب متفق ہیں۔ ذرار نے تیر کھینچ کر بازو سے نکال پھینکا۔ تیر نکالنا بڑا ہی اذیت ناک ہوتا ہے، وہاں سے گوشت باہر نکل آتا ہے، لیکن ذرار بن الازور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ وہ تو جیسے اپنے جسم اور اپنی جان سے دستبردار ہو گئے تھے۔ یہ تیر اور تلواریں تو جیسے ان کا کچھ بگاڑ ہی نہیں سکتی تھیں۔ رومیوں کا تیر کھا کر انہوں نے تیر یوں نکال پھینکا جیسے ایک کانٹا نکال پھینکا ہو۔ ان کا دایاں ہاتھ تلوار کو مضبوطی سے تھامے رہا اور رومی کٹتے اور گرتے رہے۔ رومی انہیں زندہ پکڑنے کا تہیہ کر چکے تھے۔ انہوں نے ذرار کے آدمیوں کو، جو ان کے ساتھ آگے نکل گئے تھے، بکھیر کر الگ الگ کر دیا اور ذرار کو گھیرے میں لے لیا۔ اس موقع پر انہیں ایک یا دو زخم آئے۔ آخر کئی رومیوں نے مل کر انہیں پکڑ لیا اور انہیں باندھ دیا۔ رومی بلند آواز سے چلانے لگے، مسلمانوں، تمہارا سالار ہمارا قیدی ہو گیا ہے، ہم نے تمہارے ننگے سالار کو پکڑ لیا ہے۔ رومیوں کی للکار بلند ہوتی جا رہی تھی، ہم شہنشاہ ہرقل کو تحفہ دیں گے۔ وہ ٹھیک کہتے تھے، شہنشاہ ہرقل کے لیے ذرار سے بڑھ کر کوئی اور تحفہ اچھا نہیں ہو سکتا تھا۔ رومی انہیں باندھ کر پیچھے لے گئے۔ ان کے زخموں سے خون بڑی تیزی سے بہہ رہا تھا، جس سے یہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ وہ ہرقل تک زندہ نہیں پہنچ سکیں گے۔ رومیوں نے ان کی مرہم پٹی کر دی۔ اس دور کی جنگوں میں فوجیں یوں بھی شکست کھا جاتی تھیں کہ سپاہ سالار مارا گیا، پرچم گر پڑا اور پوری کی پوری فوج بھاگ اٹھی، لیکن مسلمانوں کا معاملہ اس کے برعکس تھا۔ ذرار جیسا سالار پکڑا گیا تو دشمن کی للکار سن کر اس نے ان کے سالاروں کو پکڑ لیا۔ مسلمانوں نے حملے کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ وہ لپکتے ہوئے شولے اور کڑکتی ہوئی بجلیاں بن گئی۔ رافع بن عمیرہ ذرار کے نائب سالار تھے۔ انہوں نے گرج کر اعلان کیا کہ اب کمان ان کے ہاتھ میں ہے۔ انہوں نے سامنے سے رومیوں پر حملے بھی کرائے، خود بھی حملوں کی قیادت کی اور دشمن کی صفوں کو توڑ کر آگے جانے کی کوشش کی، لیکن رومیوں کی صفیں مل کر بڑی مضبوط دیوار بن گئی تھیں۔ رافع ذرار کو رہا کرنے کی کوشش میں تھے، لیکن ان کی کوشش کامیاب نہیں ہو رہی تھی۔ مسلمان اپنے سالار کو دشمن سے چھڑانے کے لیے جان کی بازی لگائے ہوئے تھے۔ دوپہر سے ذرا بعد کا وقت تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ دمشق کے ارد گرد گھوم پھر کر جائزہ لے رہے تھے کہ دیوار کہیں سے توڑی جا سکتی ہے یا نہیں۔ دو سالار ان کے ساتھ تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، خدا کی قسم دمشق ہمارا ہے، رومیوں کو کمک نہیں مل سکتی، ذرار اور رافع ان کی کمک کو بھگا چکے ہوں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ چپ ہو گئے۔ ایک گھڑ سوار ان کی طرف تیز آ رہا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، قاصد معلوم ہوتا ہے، اور گھوڑے کو ایڑ لگا کر اس کی طرف بڑھے۔ گھڑ سوار نے گھوڑا ان کے قریب روک کر کہا، سالار اعلیٰ، رومیوں نے ذرار بن الازور کو پکڑ لیا ہے، ابن عمیرہ نے ان کی جگہ لے لی ہے۔ انہوں نے ابن الازور کو رہا کرانے کی بہت کوشش کی ہے، لیکن رومیوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ ہم ناکام ہو گئے ہیں۔ ابن عمیرہ نے مجھے اس پیغام کے ساتھ بھیجا ہے کہ کمک کے بغیر ہم رومیوں کو نہیں روک سکیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے برہم سا ہو کر کہا، کیا میں نے اسے منع نہیں کیا تھا کہ اپنے آپ کو قابو میں رکھنا؟ رومی ہمارے اتنے قیمتی سالار کو نہیں لے جا سکتے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے تمام سالاروں کو بلایا اور انہیں ذرار کی گرفتاری اور بیعت لہیا میں رومیوں کے سامنے مسلمانوں کی کمزور حالت کے متعلق بتایا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں خود ابن عمیرہ کی مدد کے لیے جانا چاہتا ہوں، لیکن محاصرہ کمزور ہو جائے گا، رومی باہر آ کر تم پر حملہ کر دیں گے، ہماری نفری پہلے ہی بہت کم ہو کر رہ گئی ہے، اگر میں نہیں جاتا اور میں کمک نہیں بھیجتا تو ہمارے 5,000 سوار مارے جائیں گے اور رومیوں کی کمک سیدھی یہاں آ کر حلہ بول دے گی، بتا سکتے ہو کہ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے کہا، رافع کی مدد کو پہنچنا اور رومیوں کی کمک کو روکنا زیادہ ضروری ہے۔ ابن ولید، تو سمجھتا ہے کہ تیرا جانا ضروری ہے تو ابھی چلا جا، رومیوں کو باہر آ کر حملہ کرنے دے، وہ زندہ اندر نہیں جا سکیں گے۔ دوسرے سالاروں نے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی تائید کر کے خالد رضی اللہ عنہ کو یقین دلایا کہ ان کی نفری کم ہو بھی گئی تو بھی وہ محاصرے کو درہم برہم نہیں ہونے دیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر مجھے جانا ہی ہے تو میں فوراً نہیں جاؤں گا، میں ایسے وقت یہاں سے سواروں کو لے کر نکلوں گا جب دشمن ہمیں نہیں دیکھ سکے گا۔ ابو عبیدہ میری جگہ لے لے، میں آدھی رات کے بعد 4,000 سوار لے کر نکل جاؤں گا۔ تم سب پر اللہ کی سلامتی ہو، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔
4000 सवारों को तैयारी की हालत में अलग कर दो और उन्हें बता दो कि आधी रात के बाद रवाना होना है। बैत लहिया कमोबेश 20 मील दूर था। सूरज गुरूब होने तक वहां रूमियों और मुसलमानों की लड़ाई होती रही। राफे बिन उमैरा ने शाम तारीख होने के बाद भी मुजाहिदीन को रूमियों के अकब में पहाड़ियों के दरमियान से गुजार कर भेजा, मगर हर टोली नाकाम वापस आई। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, जर्रार बिन अल अजवर मौत के करीब होता जा रहा था। राफे ने कई बार कहा, अल्लाह करे वो जिंदा हो, अल्लाह उसे जिंदा रखे, हम उसे छुड़ाकर जरूर लाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें।